بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. I am Zoyer Zvi. My father name is Sayed Mohammad Saqlain. Country Qom Iran. I am 7 years old. بسم الله الرحمن الرحيم. مستقل فاطمة زهرا سے دعا لیتی ہوں, اشکی آنکھوں سے غم شہ کا بہا لیتی ہوں. جب مچلتی ہے عقیدت تمہیں مجلس کر کے, اپنے گھر فاطمہ زہرا کو بلا لیتی ہوں. جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی, مشکل کو میری حل کرو مشکل کو شاہ علی. نام علی کو سن کے میں آئی ہوں دور سے, دامن کو میرے بھر دو محمد کے نور سے. برائی خوشنودی امام زمانہ بلند تر سلوات,